अस्सलामुअलैकुम मोहतरम अजीज दोस्तों, साबिर पाक के 755वें सालाना उर्स में शामिल होने के लिए इस बार 107 ज़ायरीनों का जत्था पाकिस्तान से रुड़की रेलवे स्टेशन पर मंगलवार को पहुंचा है। रुड़की से कड़ी सुरक्षा के बीच रोडवेज की बसों से उन्हें कलियर शरीफ में पहुंचाया गया है। इस दौरान पाक ज़ायरीनों का फूल माला पहनाकर स्वागत भी किया गया है। दोस्तों, 107 पाक ज़ायरीन कलियर शरीफ में इस बार ज़ियारत करने के लिए आए हैं। ज़ायरीनों ने उसमें होने वाली मुख्य रस्मों में शामिल होने के लिए यहाँ पर आने का इरादा किया है। इसी के साथ साथ पाकिस्तानी 107 ज़ायरीनों का जत्था दरगाह साबिर पाक में चादर और फूल पेश करेंगे। और दोस्तों, दरगाह हजरत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर का सालाना उर्स धीरे धीरे अपने चरम पर पहुंच रहा है। हर घंटे यहाँ पर सैकड़ों की संख्या में ज़ायरीन कलियर शरीफ पहुंच रहे हैं। दोस्तों, साथ ही उसमें दुकानें सज गई हैं और यहाँ पर काफी ज्यादा भीड़ देखने को मिल रही है। पीराने कलियर में इस्लामी कैलेंडर के रबीउल अव्वल की पहली तारीख से सालाना उर्स का आगाज हो जाता है। यहाँ पर सबसे पहली रस्म मेहंदी और डोली के साथ शुरू होती है। और दोस्तों, इसमें बड़ी संख्या में अलग अलग सामान बेचने वाले कारोबारी भी यहाँ के मेले में आते हैं। दोस्तों, उसमें लगने वाले झूले सर्कस लगकर तैयार हो चुके हैं। सालाना उर्स में देश विदेश से लाखों ज़ायरीन ज़ियारत करने के लिए पहुंच रहे हैं। झूला सर्कस लगने से मेले की रौनक अधिक बढ़ जाती है। इस मेले में बहुत दूर दराज से लोग आते हैं। दोस्तों, उत्तरांचल राज्य के रुड़की शहर में पीराने कलियर उर्स का आयोजन होता है। इस खास मेले का आयोजन रुड़की के समीप ऊपरी गंग नहर के किनारे जिला मुख्यालय से 25 किलोमीटर की दूरी पर स्थित पीराने कलियर में होता है। ये उर्स इस स्थान पर हजरत मखदूम अलाउद्दीन अहमद साबिर की दरगाह है। यह स्थान हिंदुओं और मुसलमानों के बीच एकता का प्रमुख सूत्र भी है। यहाँ पर हिंदू व मुसलमान और हर धर्म के लोग मन्नतें मांगते हैं व चादरें भी चढ़ाते हैं। उत्तराखंड के शहर रुड़की में हर साल इस उर्स का आयोजन होता है। बताया जाता है कि उर्स की ये परंपरा 700 वर्ष से भी अधिक पुरानी है। इस अवसर पर यहाँ पर काफी संख्या में ज़ायरीन पाकिस्तान से भी आते हैं। पारंपरिक सूफियाना कलाम व कव्वालियां उर्स के समय यहाँ पर विशेष आकर्षण का केंद्र होती हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, बीते साल सन 2022 में जब पाक का जत्था यहाँ पर पहुँचा था तो भारत में मिले प्यार से वह बहुत खुश हुए थे। तब पाक जत्थे की टीम लीडर ने कहा था कि भारत में आकर जो प्यार मिला है उसे वह कभी भूल नहीं पाएंगे। उन्होंने ये भी कहा था कि हर साल वह इस धरती पर आने की तमन्ना रखते हैं। उनका ये भी कहना था कि नफरत से दूरियां बढ़ती हैं जबकि इबादत और मोहब्बत दूरियों को मिटाती है। हम दोनों मुल्कों की सरकारों से अपील करते हैं कि वे एक दूसरे की आवाम के आने जाने के लिए रास्ता खोलें। वे साबिर पाक से दुआ करेंगे कि दोनों मुल्कों के लोगों के बीच मोहब्बत और भाईचारे के रिश्ते को और अधिक मजबूत करें। कि उत्तराखंड में 5वें धाम के नाम से मशहूर साबिर मखदूम शाह की दरगाह हरिद्वार जिले के कलियर में मौजूद है। ये दरगाह 755 साल से भी ज्यादा पुरानी है। दरगाह की मान्यता न केवल देश बल्कि दुनिया के कई देशों में है। बताया जाता है कि हर साल पाकिस्तान से भी यहाँ पर काफी लोग दरगाह पर उसके मौके पर अपनी आस्था के कारण पहुँचते हैं और यहाँ पर आने के बाद चादर और फूल चढ़ाते हैं और अपनी मन की मुरादें पाते हैं। दोस्तों, दूर दराज से लोग यहाँ पर क्यों आते हैं, आइए जानते हैं दरगाह साबिर पाक के बारे में कुछ जानकारियाँ। दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है, आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें। जब हजरत शमसुद्दीन तुर्कपानीपति रहमतुल्लाह अलैह को खिदमत करते करते 24 साल गुजर जाते हैं हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में, तो आप फरमाते हैं कि ऐ शमसुद्दीन, अब तेरी तरबियत मुकम्मल हो गई है, अब तुम जाओ शाही फौज में नौकरी कर लो। मगर याद रखो, जिस दिन भी तुमसे कोई करामत सरजद होगी वो दिन हमारी जिंदगी का आखिरी दिन होगा।
تو میرا فرزند ہے، سوائے تیرے بندگان خدا میں سے کوئی میرے تدفین میں شامل نہ ہوگا، فوراً آ کر مرشد کی تدفین کرنا، اس کے بعد اس سرزمین پر نہ ٹھہرنا بلکہ پانی پت چلے جانا۔ یہ سن کر حضرت خواجہ شمس الدین نے عرض کیا کہ حضور کو غسل دیا جائے گا؟ اس پر حضرت نے فرمایا ہاں۔ اس پر شمس الدین نے عرض کیا جبکہ بندگان خدا میں سے کوئی نہ ہوگا تو میں تنہا کیسے غسل دے پاؤں گا؟ اس پر آپ نے فرمایا ارادہ کر لینا، غسل ہو جائے گا، اور جس چیز کا تجھ کو ضرورت ہوگی اس کا خیال اپنے دماغ میں لاتے رہنا، خود بخود تیری ضرورت پوری ہوتی رہے گی۔ پھر حضرت شمس الدین نے پوچھا کہ حضور کا کفن کہاں سے آئے گا؟ تو فرمایا کہ تو مہیا کرے گا، لیکن خوشبو فرشتے اپنے ساتھ لائیں گے۔ آخر میں حضرت شمس الدین نے عرض کیا کہ مرشد پانی پت میں تو حضرت بو علی شاہ قلندر پہلے ہی سے موجود ہیں۔ اس کے جواب میں حضرت نے فرمایا کہ ان کا وقت آخری آ گیا ہے، اور جب تم وہاں پہنچو گے تو وہ وہاں سے چلے جائیں گے۔ آپ کے فرمان کے بعد شمس الدین کلیر شریف سے جا کر سلطان علاؤالدین خلجی کی فوج میں بھرتی ہو گئے۔ اسی دور کی بات ہے جبکہ آپ سلطان کی فوج میں ایک سپاہی تھے کہ سلطان چتور گڑھ کی فتح میں بار بار ناکام ہونے کی وجہ سے بہت رنجیدہ اور پست ہمت ہو رہا تھا۔ جب وہ اپنی تمام ترتیبیں آزما چکا اور ناکام رہا تو بہت زیادہ مایوس ہو گیا، اور آخر میں اس سلسلے میں فقراء کی مدد چاہی۔ سلطان جن دنوں فقیروں کی تلاش میں مارا مارا پھر رہا تھا اور پریشان تھا تو کسی فقیر نے سلطان سے کہا کہ بغل میں کٹورا شہر میں ڈنڈورا۔ سلطان نے جب بات کی وضاحت چاہی تو انہوں نے کہا کہ تم بیکار ہی فقراء کی تلاش میں سرگرداں پھر رہے ہو، حالانکہ خود ہی تمہاری فوج میں اتنا عظیم شخص موجود ہے کہ اگر وہ دعا کرے تو فتح سامنے ہے۔ سلطان نے پوچھا مجھے پتہ کیسے چلے گا کہ وہ بزرگ کون ہے؟ فقیر بولے کہ ان بزرگ کی علامت یہ ہے کہ آج رات میں زور کی ہوا چلے گی تو تمام سپاہیوں کے چراغ گل ہو جائیں گے، پورے لشکر میں صرف ایک ہی چراغ روشن رہے گا اور وہ چراغ انہی بزرگ کا ہوگا۔ سلطان یہ بات سن کر بہت خوش ہوا اور نہایت ہی بے چینی کے عالم میں رات ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ خدا خدا کر کے رات آئی اور آہستہ آہستہ ہوا چلنی شروع ہو گئی۔ رات بڑھتی گئی اور ہوا کی تیزی میں شدت آتی گئی، یہاں تک کہ جب رات آدھی سے زیادہ گزر گئی تو بہت تیزی کے ساتھ ہوا چلی اور ایک ایک کر کے تمام خیموں کے چراغ گل ہونے لگے۔ سلطان نے غور کیا تو اسے پتا چلا کہ سبھی خیموں کے چراغ گل ہو چکے ہیں، مگر پورے لشکر میں ایک خیمہ ایسا بھی تھا جس کا چراغ اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ روشن تھا اور ہوا کی تیزی کا اس پر متعلق اثر نہ ہوتا تھا۔ سلطان دوڑتا ہوا اس خیمے پر آیا تو اس نے دیکھا کہ شمس الدین تلاوت کلام پاک میں مشغول ہیں۔ یہ دیکھ کر سلطان دست بستہ آپ کی خدمت میں کھڑا ہو گیا۔ جب شیخ شمس الدین تلاوت کلام پاک سے فارغ ہوئے اور سلطان کو اپنی خدمت میں دست بستہ کھڑے ہوئے پایا تو سمجھ گئے کہ آج چھپنا مشکل ہے، چنانچہ وہ کلام پاک کو لپیٹ کر کھڑے ہو گئے اور سلطان سے پوچھا کہ سلطان نے اس وقت کیوں تکلیف فرمائی؟ سلطان نے اسی طرح دست بستہ عرض کیا کہ حضور میری خطا معاف ہو، مجھے دراصل آپ کی بزرگی اور قدر و منزلت کا پتہ نہ تھا۔ حضور سے گزارش ہے کہ دعا فرمائیں تاکہ قلعہ جلد از جلد فتح ہو جائے، کیونکہ میں اپنی تمام ترکیبیں آزما کر عاجز آ چکا ہوں، اس کی فتح سے قریب قریب مایوس ہو چکا ہوں۔ حضرت شمس الدین نے حسب معمول انکساری کا مظاہرہ کیا اور فرمایا کہ میں تو آپ کا ایک معمولی سا نوکر ہوں، میں بھلا اس قابل کہاں، کسی نے شاید آپ کو غلط اطلاع دی ہے۔ مگر سلطان نے کہا کہ حضور میں پہلے ہی بہت شرمندہ ہوں اور غلطی پر نادم ہوں، مجھے معاف فرمائیے، مگر قلعہ کی فتح کے لیے تو حضور کی دعا کرنی ہی پڑے گی۔ جب سلطان کو اس قدر خوش آمد کرتے دیکھا تو وہ سوچ میں پڑ گئے اور کافی دیر سوچنے کے بعد فرمایا کہ میری کچھ شرطیں ہیں، آپ وہ مان لیں تو میں دعا کروں گا۔ سلطان تو قلعہ کی فتح کے لیے بےتاب ہو ہی رہا تھا۔ اس نے کہا کہ آپ حکم فرمائیں، میں ہر شرط ماننے کے لیے تیار ہوں۔ انہوں نے فرمایا سب سے پہلے تو آپ میرا استعفیٰ منظور کریں اور میری تنخواہ مجھے دے دیں، میں یہاں سے روانہ ہو کر تقریباً 3 کوس کے فاصلے پر جا کر دعا کروں گا، آپ قلعہ پر حملہ کر دیں، اللہ نے چاہا تو قلعہ ضرور فتح ہو جائے گا۔ سلطان نے اسی وقت ان کی تمام باتیں مان لیں، استعفیٰ منظور کیا، تنخواہ دے دی اور نہایت ادب و احترام کے ساتھ رخصت کیا۔ انہوں نے وہاں سے تقریباً 3 کوس کے فاصلے پر پہنچ کر دعا فرمائی اور چتور گڑھ کا قلعہ فتح ہو گیا۔